ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو، إليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا، بك أمسينا، بك نحيا، بك نموت، وإليك المصير، وإليك النشور. اللهم بك صلينا، وبك ركعنا، وبك سجدنا، وبك قرأنا. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم ما أصبح بي، اللهم لك الحمد على نعمة الإيمان وكفى بنعمة، ولك الحمد على نعمة القرآن وكفى بنعمة، ولك الحمد على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى بنعمة، ولك الحمد على نعمة يوم الجمعة وكفى به نعمة، ولك الحمد على النعم كلها ظاهرها وباطنها قليلها وكثيرها صغيرها وكبيرها. اللهم ما أصبح بي أو سامي أو بحد من خلقك من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أهل فلسطين، ولجميع خاصة ولجميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده، نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أما بعد، عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ذكرت عنده فليصلي علي. حضرت أنس رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے سامنے میرا تذکرہ آئے فلیصلی علیہ، اس کو چاہیے کہ مجھ پر درود بھیجے. درشے پڑھے بھی اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلی علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ألف مرة بعدد كل ذرة، وكما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. درود بھیجے، کیوں بھیجے؟ اس کی فضیلت بیان فرماتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں: من صلى علي مرة صلى الله عليه عشرا، وفي رواية: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشر صلوات، وحط عنه عشر سيئات، ورفعوا بها عشر درجات. اس لیے کہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے، اللہ جل شانہ اس پر 10 دفعہ درود بھیجتے ہیں، یعنی رحمت نازل فرماتے ہیں. اور ایک روایت میں ہے کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے، اللہ اس پر 10 رحمت نازل فرماتے ہیں، 10 گناہ اور خطائیں معاف فرماتے ہیں. وَرَفَعَهُ بِهَا 10 درجاتٍ، اور اس کے 10 درجے بلند فرماتے ہیں. یعنی ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے کے اوپر یہ پورا کا پورا اجر ثواب، 10 رحمتوں کا نزول، 10 گناہوں کی معافی، 10 درجات کی بلندی ایک مرتبہ. لہٰذا اس کے بعد انسان جتنا پڑھے گا آگے اتنا بڑھتا چلے جائے گا. چنانچہ علامہ سخاوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت نقل فرمائی ہے کہ جو شخص مجھ پر 10 مرتبہ درود پڑھتا ہے، اللہ اس پر 100 مرتبہ درود بھیجتے ہیں، یعنی رحمت نازل فرماتے ہیں. اور جو مجھ پر 100 مرتبہ درود بھیجے گا، اللہ تعالیٰ اس پر 1000 دفعہ درود بھیجیں گے. اور جو عشق و شوق میں اس پر زیادتی کرے گا، اس کے لیے قیامت کے دن میں سفارشی بنوں گا اور گواہ بھی بنوں گا، اس کی شفاعت بھی کروں گا اور اس کی ایمان کی گواہی بھی دوں گا. اس طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 دفعہ درود بھیجتا ہے. اور جو مجھ پر 10 مرتبہ درود پڑھتا ہے، اللہ جل شانہ اس پر 100 مرتبہ درود بھیجتے ہیں. اور جو مجھ پر 100 مرتبہ درود پڑھتا ہے، اللہ جل شانہ اس کی پیشانی پر براءت من النفاق اور براءت من النار لکھ دیتے ہیں. وہ یا اس کے ایمان کا اللہ کے یہاں بہت بڑا مقام، اس کو اللہ کی طرف سے ایمان کا سرٹیفکیٹ ملتا ہے، اور نفاق سے براد اس کی پیشانی کے اوپر لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ شخص نفاق سے بری ہے، مومن مخلص ہے. نفاق سے بری ہونے کا یہ مطلب ہی ہے کہ اس کے دل میں اخلاص ہے، اللہ ہم سب کو مخلصی میں شامل فرما دے. اور براد من النار، اور یہ جہنم سے بھی بری ہے. جب اس کو اللہ پاک یہ 2 سرٹیفکیٹ دیتے ہیں تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ
ایمان کے اوپر اللہ خاتم عطا فرمائیں گے، اور میدان محشر کے اندر اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم قرب نصیب فرمائیں گے، اور پھر آخر میں جب فیصلہ ہوگا تو انشاءاللہ جنت کا فیصلہ ہوگا، جہنم سے اس کے لیے اللہ تعالیٰ برات کا فیصلہ فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو، پوری امت کو اللہ تعالیٰ اس بشارت کا مستحق بنا دے، اور اس بشارت کے اوپر عمل کرنے کی اس ذوق اور شوق کے ساتھ درود شریف پڑھنے والے ہو جائے تو 100 مرتبہ تک ہے. اس کے بعد جتنا آگے بڑھتے جائیں گے، تو کہتے ہیں جتنا کو ڈالو اتنا میٹھا ہوگا، تو انشاءاللہ اتنے ہی نورانیت، اتنے ہی درجات کی بلندی رحمت ہوگا، اللہ کی طرف سے نازل ہونا انشاءاللہ نصیب ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جمعہ کی برکت نصیب فرمائے. وہ آج ہولیڈے ہے، ہمارے گھروں کے اندر بچے ہیں، اللہ ہمارے گھروں کے اندر ماحول بنائے. رمضان شریف قریب آ رہا ہے، لہذا آج ہمارے گھروں کی ماں بہنوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ جمعہ کے دن ایسے رات ماشاء اللہ بڑی ہے، صبح اٹھیں، جلدی اٹھیں، اللہ کرے سب اٹھے ہوں، تو اب جمعہ کی تیاری میں مشغول ہو جائے. اور جمعہ کی تیاری غسل ہے، جمعہ کا غسل ہے، اور جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت ہے، اور مسجد میں بچوں کو جلدی بھیجیں، انشاءاللہ انگلش میں بیان ہوگا، اس لیے جب ہولیڈے ہوتی ہے تو خاص طور پر انگلش کے اندر بیان رکھا جاتا ہے تاکہ بچے مسجد میں آئے، اللہ کرے کسی کے ذہن میں کوئی بات اتر جائے، اور دین کی بات سن کر ان کے دلوں کے اندر وہ بات اللہ تعالیٰ ہدایت کا ذریعہ بنا دے. لہٰذا بچوں کو جلدی بھیجنے کی کوشش کریں، خود بھی جلدی آئے، گھر پر ہیں تو خود جلدی آنے کی کوشش کریں، اور جلدی آنے کے بڑے فضائل بھی ہیں، جمعہ کے دن جلدی آنے کے بڑے فضائل ہیں. لہٰذا جتنا جلدی آ سکے مسجد میں آنے کی کوشش کریں، مسجد میں آ کر اللہ اللہ کریں، درود شریف پڑھیں، آگے جتنی جگہ ملتی ہو آگے بیٹھنے کی کوشش کریں. پہلے سب میں پہلے سب میں پہلے سب پور ہو گئے تو دوسرے سب میں، مطلب کہ پیچھے بیٹھنے کے بجائے آگے بڑھیں. جتنا آگے بڑھیں گے میدان محشر میں انشاءاللہ جمعہ کے دن اجتماع ہوتا ہے، ہوگا انشاءاللہ ہر جمعہ کو وہاں کے اعتبار سے. اس کے اندر ایک جگہ دیکھا کتاب کے اندر، آگے ان لوگوں کو جگہ ملے گی جو جمعہ کے دن جلدی آتے تھے. جمعہ کے دن جتنا جلدی آتے تھے اتنا ان کو مقام قرب اللہ کے یہاں اس میدان مزید کے اندر اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. لہٰذا جمعہ کے دن جلدی آنا جتنا ہو سکے کوشش کرنا، یہ بہت ضروری ہے، رحمتوں کے حاصل ہونے کا ذریعہ بنتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، سلام علی المرسلین، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد ما انزل المقعد المقرب عندك، اللہم رب هذه الدعوة القائمة والصلاة النافعة، صلی علی محمد ورضا عنی رضا لا تسقط بعده ابدا، اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک، صلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، اللهم صل على محمد النبي وازواجه امهات المؤمنين وذريته واهل بيته كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم ترحم على محمد وعلى ال محمد كما ترحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك واسم رسولك النبي الأمي وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا وله جزاء وله قيادة، وأعطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته، واجزه عنا ما هو أهله، واجزه أفضل ما جازيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته، وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين، اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل علينا معهم، اللهم بارك على محمد وعلى أهل بيته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك علينا معهم، صلوات الله وصلوات المؤمنين على سيدنا محمد النبي الأمي، وصلى الله على النبي الأمي، التحيات لله والصلوات والطيبات، والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بسم الله بالله خير الأسماء التحيات الطيبات الصلوات لله
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وأن السعادة آتية لا ريب فيها. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، اللهم اغفر لنا واهدنا. التحيات لله الصلوات الطيبات، والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما يجب أن يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد كلما تذاكرون، وصل على سيدنا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملل على إلى يوم الدين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا يبقى من صلواتك شيء، وبارك على سيدنا محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء، وسلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء. اللهم صل على سيدنا محمد من الدنيا من الآخرة، اللهم بارك على سيدنا محمد من الدنيا من الآخرة. اللهم ارحم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من الدنيا ومن الآخرة. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وحسن الخواتم، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. يا الله يا الله يا الله. اللهم صل على روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الأرواح. اللهم صل على جسد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الأجساد. اللهم صل على قبر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في القبور. اللهم صل على سيدنا محمد ما اختلف الملوان، وتعاقب العصران، وكر الجديدان، واستقبل الفرقدان. بلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة ألف ألف مرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ألف ألف مرة بعدد كل ذرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد خلقه، ورضا نفسه، وزينة عرشه، ومداد كلماته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معه أجمعين يا أرحم الراحمين. وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام ميم. الله لا اله الا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم. اللهم انا نسالك بان نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اننا لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد كله، ولك المن كله، ولك الخلق كله، ولك الأمر كله، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، يا حنان يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير.
اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مسلم القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فقل أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم اجعل حبك بيننا من الماء البارد ومن الناس ومن أهل ومن الناس أجمعين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والنسيان، واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الذاكرين والمخلصين والمخبتين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ما قدمنا ما أخرنا ما أسررنا ما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا به وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا به وما لم نعلم. يا الله ابن الكرم سي ابن الرحمه سي ابن سبي تمام ابن حق ما فرما لقد شك ما فرما خطاك ما فرما كل امتك ما فرما. يا الله ابن الغضب سي ابن القهر سي ابن الغصه سي حد الحفاظه فرما. يا الله حمدكو ہمارے حاضرین غائبین کو ان کے گھر والوں کو گھر والیوں کو بچوں کو یا اللہ ایک ایک فرد امت کے فردوں کو یا اللہ آپ کے ہمارے صالح کی توفیق کرنے کی توفیق عطا فرما، اس میں اخلاص عطا فرما، للہ عطا فرما. اے اللہ اپنا ذوق اپنا شوق اپنی محبت اپنی نسبت اپنا تعلق عطا فرما. اے اللہ دنیا اور دنیا کے اولاد اور دنیا کے ابنا اور دنیا کے کلاب ہونے سے ہماری حفاظت فرما، ہم سب کو اپنا آخرت میں بنا دیجئے. اے اللہ متقی تقوی طہارت دل اور ظاہر کی پاکیزگی عطا فرما دیجئے، دلوں میں جتنی بھی قدرتیں ہیں اخلاق رذیلہ ہیں ان تمام سے شفا عطا فرما، ان تمام سے ہمارے دلوں کو پاک فرما. اللہم انت مزکی ہے اللہ یزکی من یشاء، اللہم آت نفوسنا تقواها وزکیها وانت خیر من زکاها انت ولی و مولاها. اے اللہ ہم آپ کے سامنے بھکاری فقیر ہاتھ پھیلا کر بیٹھے ہیں، اے اللہ آپ کی رحمت کی امیدوار ہے، مغفرت کی امیدوار ہے. اے اللہ ایمان اور ایمان پر خاتمے کے امیدوار ہیں، اپنے لیے اپنی نسلوں کے لیے پوری امت اور ان کی نسلوں کے لیے ہدایت کی بھیک مانگتے ہیں. اے اللہ ہدایت پر استقامت عطا فرما، محبت نصیب فرما، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح تعلق عطا فرما، آپ کے ذات عالی کی عظمت اور آپ کے عوامر کے اوپر ہمیشہ عمل کی توفیق عطا فرما، اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، ہر قسم کے اعمال کی توفیق عطا فرما، سنت پر عمل کرنے کا جذبہ عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل تمہارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے، حاضرین غائبین کو معاف فرما دیجیے. اے اللہ توفیق عطا فرما دیجیے، اے اللہ توفیق عطا فرما دیجیے، ہمارے دلوں کی زمین پر اے اللہ رحمت کی بارش سے اس کو دھو کر اے اللہ ہمارے دل کی زمین کو نرم فرما دیجیے. دین کی جو بات سنیں اے اللہ ہمارے دل کی زمین کے اوپر وہ جم جائے اور اس کا درخت لگ جائے. اے اللہ زمین کے اوپر کسان فارمر محنت کرتا ہے، آپ کی رحمت کی بارش برستی ہے، یا اللہ اس میں جو بیج ڈالا جاتا ہے اس سے پودے نکلتے ہیں، درخت پیدا ہوتے ہیں، یا اللہ کھیتیاں سرسبز شاداب ہوتی ہیں. یا اللہ اسی طرح آپ نے ہماری زمین کو بنایا ہے، ہمارے دل کی زمین کو نرم فرما دیجئے. دل کی زمین کے اوپر جتنے بھی یا اللہ غیر اللہ کے نقوش ہیں، یا اللہ ان تمام نقوش کو ختم فرما کر آپ کی محبت دل میں پیدا فرما دیجئے، آپ کی محبت دل کو ادا فرما دیجئے. یا اللہ یہ دل تو آپ کا مرکز تھا، یا اللہ نہ معلوم ہم نے دل کے اندر کس کس کو بسا رکھا ہے. یا اللہ دل کو ناپاک بنا رکھا ہے گناہوں کی وجہ سے، اللہ ہمارے قلوب ناپاک ہے گناہوں کی وجہ سے، ہمارے دلوں میں سختی ہے. یا اللہ اپنے کرم سے ہمارے دلوں کی اس تمام سختیوں کو ختم فرما دیجئے، توفیق عطا فرما دیجئے، کہنے والے سننے والے سب کو دیا اللہ دلوں کی نرمی عطا فرما دیجئے، ہمارے دلوں کی زمین کو نرم فرما دیجئے، اور پھر آپ کی رحمت کی بارش قرآن حدیث کی تعلیمات ہمارے دلوں میں اتر جائے، اس پر ہم کو عمل کی توفیق مل جائے.
اے اللہ ہماری مدد فرما، امت کی مدد فرما، پوری امت کے لیے رحمت کے فیصلے فرما، پوری امت کو نمازی بنا دیجیے. اللہ بارکنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. اے اللہ رجب کے مہینے کی برکت بھی اور شعبان اور نصف شعبان کی برکت عطا فرما. اے اللہ نصف شعبان میں بڑے بڑے فیصلے ہوتے ہیں آپ کی طرف سے، ہم سب کے لیے ہماری نسلوں کے لیے خیر کے فیصلے فرما، ہدایت کے فیصلے فرما، رزق حلال پاکیزہ برکت والی روزی کی فیصلے فرما. اے اللہ عمر ملے تو عمر آپ کی اطاعت اور فرما برداری والی نصیب فرما. اے اللہ تمام مرحومین کی، مرحومات کی، ہمارے والدین کی، اساتذہ کی، مشائق کی، سب کی مغفرت فرما. اے اللہ غزہ میں جو حالات چل رہے ہیں، اے اللہ ایک زمانہ گزر گیا تقریباً 4 مہینے ہو رہے ہیں، اے اللہ آپ کی رحمت کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا، آپ کی غیبی نصرت کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. جو کچھ ہوا ہے آج تک آپ کی غیبی نصرتوں سے ہوا ہے، ان کی بھرپور نصرت فرما. یا اللہ ان کے قلوب میں جو کچھ بھی آپ سے تعلق ہے اور ان کی زبانوں پر حسب اللہ یہ جو مبارک الفاظ دیتے ہیں، یہ بھی آپ کی توفیق سے ہے. یا اللہ مزید ان کی مدد فرما، مزید توفیق عطا فرما، آپ کے ذات عالی کے ساتھ صحیح تعلق عطا فرما، آپ کی غیبی نصرت شامل حال فرما. یا اللہ آپ ہی نے غزوہ بدر، حنین، احزاب میں مدد فرمائی تھی. یا اللہ آج بھی آپ کی وہی طاقت، وہی قدرت ہمارے ایمان ہے. یا اللہ ہم بدلے ہوئے ہیں، آپ کی قدرت اپنی جگہ پر ہے. اے رب ذو الجلال ہم سب کو معاف فرما دیجیے، امت کو معاف فرما دیجیے، امت کو معاف فرما کر اپنے غیبی نصرت یا اللہ نازل فرما دیجیے، ان کے لیے رحمت کی ہوائیں چلا دیجیے، چین و سکون کی فضا عطا فرما دیجیے. یا اللہ ان کے اوپر جو حالات ہیں، تنگیاں ہیں، جن کے حالات ہیں، یا اللہ ان کے بچے، ان کی عورتیں، ان کی مسورات، ان کے ضعیف، ان کے بیمار، یا اللہ کس حال میں ہوں گے آپ ہی جانتے ہیں، ان کو صبر عطا فرما، اجر عطا فرما، دلوں میں ایمان قوت نصیب فرما. اے اللہ ان کے غیب سے مدد کی شکل پیدا فرما. اے اللہ آپ کے نیک بندے بندیاں پورے عالم کے اندر دعائیں مانگ رہے ہیں، آپ ہی جانتے ہیں. یا اللہ ان نیک بندے بندوں کی دعاؤں کی برکت سے اللہ حالات کو تبدیل فرما دیجیے. یا اللہ ہماری دعا کو بھی قبول فرما دیجیے، اپنے اسماء حسنہ کے صدقے میں حاضرین غائبین کے آمین کی برکت سے قبول فرما. میرا آقا، میرا محبوب، ہمارے آقا، ہمارے محبوب صلی اللہ تعالی وسلم، جو آپ کے محبوب ہیں اور آپ کے محبوب کی یہ امت ہے، اے اللہ امت کی لاج رکھ لیجیے، آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل مدد کی شکلیں پیدا فرما دیجیے، انعامت کی شکلیں پیدا فرما دیجیے، توفیق عطا فرما دیجیے، آپ کی طرف متوجہ ہونے کی توفیق عطا فرما دیجیے، ایک ایک سنت کو اختیار کرنے کی پوری امت کو ہم سب کو توفیق عطا فرما دیجیے. اے اللہ ہدایت کی ہواؤں کو چلا دیجیے، ہمارے دلوں کی زمین کو نرم فرما کر، اے اللہ ہدایت کے بیج کو ہمارے دلوں میں پیدا فرما دیجیے، ڈال دیجیے اور اس کے اوپر اعمال صالحہ، اے اللہ اس کے پھل لگنا شروع ہو جائیں، اس کے درخت آنا شروع ہو جائیں، ہم سب کے لیے، پوری امت کے لیے فیصلے فرما. جو مانگا ہو عطا فرما، جو نہیں مانگا اپنی شان سے عطا فرما. جن کا انتقال ہوا ہے، حال میں انتقال ہوا ہو، قریبی زمانے میں، بعید زمانے میں، سب کی مغفرت فرما. اللہ ہمارے جلال آباد کے اندر بابا صلی اللہ تعالیٰ رحمۃ اللہ کے خاندان کی خاتون کا انتقال ہوا ہے، بہت نیک، حضرت خود فرمایا کرتے تھے کہ جنتی عورت ہے یہ تو. یا اللہ ان کی مغفرت فرما. یا اللہ ہم سب کی ماں بہنوں کو، گھر والیوں کو، سب کو جنتی بنا دیجیے، ہمارے نوجوانوں کو صحابہ کا نمونہ بنا دیجیے، ہمارے مستورات کو صحابیات کا نمونہ بنا دیجیے. یا اللہ صحابیات کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے نوجوانوں کو، ضعیفوں کو، بوڑھوں کو، مردوں کو، بچوں کو، سب کو صحابہ ان کے نقش قدم پر چلنا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. جو بیمار ہیں، جن کا آپریشن ہوا ہے، ہونے والا ہے، یا اللہ جس قسم کا بھی آپریشن ہو، یا اللہ شفا کاملہ، عاجلہ، مستمرہ عطا فرما. دل کی بیماریوں سے بھی ہم سب کو شفا عطا فرما. دل میں سے حسد، کینہ، بغض، عجب، کبر، تکبر، غرور، فخر، حب جاہ، حب مال، حب دنیا، غصہ اور بخل و شوہ، ان تمام رضائیوں سے یا اللہ ہمارے دلوں کو پاک فرما. یا اللہ پاک فرما. اللہم آتی نفوسنا تقواها وزکیها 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 وانت خیر من تقواها انت ولیها مولاها. یا اللہ ہم آپ کی مدد کے محتاج ہیں، آپ کی توفیق کے محتاج ہیں. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے رمضان کی آمد ہو رہی ہے، قریب ہے، نصف شعبان بھی آنے والا ہے، خیر کے فیصلے فرما. خیر و برکت والا، عافیت والا رمضان ہم کو بھی عطا فرما، اہل فلسطین کو بھی، اہل غازہ کو بھی عطا فرما، پوری امت کو عطا فرما، سب کو روزوں کی توفیق عطا فرما، تراویح کی توفیق عطا فرما، اور امت کو، پوری امت کے اللہ 20 رکعت نماز جو سنت موقعہ ہے اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اپنے کرم سے جو مانگے ہو عطا فرما، حاضرین غائبین کی جتنی دلوں کی حاجت ہے ان تمام کو پوری فرما، موت اور موت کے
بعد کے تمام مسائل کو آسان فرما، موت کے وقت میں اللہ ہماری خصوصی مدد فرما، شیطان کے حملوں سے اور گناہوں کی نحوست سے ہماری حفاظت فرما، اور بہت اپنے فضل و کرم سے بہت اپنے بھی نصرت سے یا اللہ اس موت کے وقت میں نازک وقتوں کے اندر ہماری زبانوں پر محبت اور شوق لقاء کے ساتھ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاری فرما، اور اسی کلمے پر ہم سب کو کمال ایمان پر موت عطا فرما، قبر کے اندر ہم اسی کلمے کے ساتھ جائیں، قبر کی منزل کو بھی آسان فرما، قبر کو ہمارے حق میں بھی ریاض الجنہ بنا دیجیے، تمام مرحومین مرحومات کے حق میں ریاض الجنہ بنا دیجیے، میدان محشر کے اندر ہم ان کلمات کی یا اللہ دائرے کے اندر ہم اٹھیں، اور میدان محشر کے اندر آپ کا عرش کا سایہ مل جائے، آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں، آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے لواء الحمد کے نیچے، صحابہ کرام یا اللہ مشائخ اعظام کے زمرے میں ہم سب کا پوری امت کا حشر مقدر فرما، یا اللہ حساب یسیر کا معاملہ فرما، دانہ حد میں نام عمار عطا فرما، یا اللہ حضر پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر پر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چمکتے ہوئے مبارک ہاتھوں سے جام کوثر عطا فرما، پل صراط کے اوپر عافیت سے گزار دیجیے، اور دخول اولی کے ساتھ محض اپنے فضل کرم سے یا اللہ جنت میں داخل مقدر فرما، اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم، يا الله دنیا میں جتنے بھی دین کے کام ہو رہے ہیں آپ جانتے ہیں، دینی کام کرنے والوں کو آپ جانتے ہیں، سب کی مدد فرما، اخلاص عطا فرما، ہمارا مراکز دینیہ کی، مدارس اسلامیہ کی، مکاتب قرآنیہ کی حفاظت فرما، ہر جگہ حفاظت فرما، قیامت تک یا اللہ ان کی حفاظت فرما، جتنے ہمارے مدارس قائم ہوئے ہیں اے اللہ آپ کے نیک بندوں نے قائم کیے ہیں، بڑے اخلاص کی بنیاد پر قائم کیے ہیں، یا اللہ دنیا کی تمام مساجد کی، حرمین شریفین کی، مسجد اقصیٰ کی، اور ہمارے تمام مراکز دینیہ مدارس اسلامیہ کی حفاظت فرما، اے رب الجلال آپ کی حفاظت ہی سے حفاظت ہو سکتی ہے، اپنے کرم سے حفاظت فرما، اللہم انا نسألک من خیر ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، اللهم انا نسألك الجنة ما قرب اليها من القول والعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من القول والعمل، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، واكتب اللهم سيدنا والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين، يا الله والمظلومين والمستضعفين والمسافرين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه أجمعين، آمين اللهم آمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين برحمتك.